اسلام علیکم ناظرین, اب تک کی سب سے بڑی اور اہم ترین خبر سے ہم آپ کو آگاہ کرنے جا رہے ہیں. ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم کا پاکستان پہنچنے کا شیڈول اچانک تبدیل کر دیا گیا ہے. یاد رہے کہ اس سے قبل ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم نے 9 دسمبر کو پاکستان پہنچنا تھا. اب خبریں آ رہی ہیں کہ ویسٹ انڈیز کرکٹ ٹیم 9 کی بجائے 11 دسمبر کو پاکستان پہنچے گی. ناظرین, اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو ہمارا چینل سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے.